جہلم میں صفاقیت کی انتہا، خاوند اور سسرالیوں کے مبینہ تشدد سے خاتون جاں بحق ہو گئی۔ مزید تفصیلات بابر حسین کی اس رپورٹ میں۔ جہلم کے نمائی علاقہ چکجمال میں خاوند اور سسرالیوں کے مبینہ تشدد سے خاتون جہاں بھاگ ہو گئی، پولیس رائے کا ایسا کہنا ہے۔ تھانہ صدر پولیس نے ناش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق جہلم کے نمائی علاقہ چکجمال میں خاوند اور سسرالیوں کے مبینہ تشدد سے خاتون جہاں بھاگ ہو گئی، پولیس رائے کا ایسا کہنا ہے۔ تھانہ صدر پولیس نے ناش پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی۔ مقتولہ تارہ بی بی کے گلے پر کٹ اور تشدد کے نشانات ہیں۔ اسپتال رائے کا ایسا کہنا ہے، ہماری بہن کو خاوند نے گھر والوں کے ساتھ مل کر قتل کیا، بہن اور بھائی کا الزام۔ صدق نے کہا بھائی تارا بی بی فوت ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ جب اِسے اتنا پہنچے تو اِس والدہ نے کیا ہے بھائی اس کی بلڈ پریشر ہوا ہے تو تاں فوت ہوئی ہے۔ بھائی کہتے کہ نہیں ہے مالٹا کھا دیا اس نے، ادھر دیگر کہہ رہے صبح اس نے چائے پیتی ہے، کوئی بیان ایک نہیں مل رہے نا۔ جس ٹائم پولیس پہنچی ہے تو سارے غائب ہو گئے، سارے نس گئے۔ تارا بی بی کو طلاق کا نوٹس بھجوایا گیا، صلح کے بعد سسرال واپس گئی، گھریلو جھگڑا تھا، پوسٹ مارٹم کے بعد موت کی وجہ معلوم ہوگی، پولیس رائے کا ایسا کہنا ہے۔ کیمرہ مین سنین علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز جہلم۔ علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی، مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز۔